बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर। जो मामला डिस्कस करने जा रहा हूँ, जिस हवाले से आपके साथ दो बड़ी इम्पोर्टेंट ख़बरें शेयर करनी हैं, वो एक ही इशू है और बड़ा नाजुक मामला है। कोशिश करूँगा बड़े मोहतात अंदाज के साथ आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करूँ जो मेरे नॉलेज में है, मेरे इल्म में है। हम सबको मालूम है कि 1 नवंबर डेडलाइन थी। पाकिस्तान में जितने भी गैर कानूनी तौर पर मुकीम बाशिंदे थे, गैर मुल्की थे, उनके लिए कि वो पाकिस्तान छोड़ दें, वरना उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी या उनको डिपोर्ट किया जाएगा, बेदखल किया जाएगा। इस हवाले से अब बहुत से लोगों ने बहुत सी बातें की कि जनाब अफ़गानियों की इतना अरसा मेज़बानी करने के बाद इस तरह उन्हें यानी एक लिहाज से रुसवा करके या ज़बरदस्ती उनके मुल्क नहीं भेजना चाहिए, और वो 3 नस्लों से पाकिस्तान में क़याम पजीर हैं, या तीसरी नस्ल अब उनकी यहाँ पर पल बढ़ रही है, जवान हो रही है। तो इस हवाले से पहले तो मैं एक वजाहत कर दूँ, ये मेरा काम नहीं है, ये काम तो वजारत ख़ारजा का है, लेकिन वैसे कि एक तासुर दिया गया कि पाकिस्तान में मुकीम अफ़गान महाजरीन को यहाँ से बेदखल किया जा रहा है। ऐसा हरगिज़ नहीं है। जो अफ़गान महाजरीन यहाँ पर मुकीम हैं, जो रजिस्टर्ड हैं बाकायदा, और उनको बेदखल नहीं किया जा रहा, बल्कि उन लोगों को यहाँ पाकिस्तान छोड़ने का कहा गया है, चाहे वो अफ़गान हो या किसी भी और मुल्क से उनका ताल्लुक़ हो, जिनके पास दस्तावेज़ात नहीं है, पासपोर्ट नहीं है, वीज़ा नहीं है। अच्छा, ये अफ़गान यानी अफ़गानियों के लिए पाकिस्तान के वीज़े के हवाले से भी एक स्कैंडल सामने आया है, उस पर रिपोर्ट किसी ने नहीं किया। इंशाल्लाह अगली किसी वीडियो में उसका भी मैं ज़िक्र करूँगा कि ये स्कैंडल क्या है, वीज़ा स्कैंडल, जो अफ़गानियों को पाकिस्तान का सफारत खाना काबुल में या जो पाकिस्तान के वहाँ पर जितने भी काउंसलेट हैं जो वीज़े जारी करते हैं, वो भी एक बहुत बड़ा इशू है, बल्कि स्कैंडल कहना चाहिए। तो अब सूरत हाल ये है कि जो सूबाई हमारी एक स्टीयरिंग कमेटी है जो निगरान हुकूमत के मातहत काम करती है, और उस कमेटी की सिफारिश पर तकरीबन 8,500 वो शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दिए गए हैं जिन्हें जाली करार दिया गया है, और जो गैर कानूनी तौर पर अफ़गानियों ने, मुबैना तौर पर अफ़गानियों ने गैर कानूनी तौर पर हासिल किए थे 8,500 शनाख्ती कार्ड। और इन तमाम लोगों का ताल्लुक, यानी हैं तो ये अफ़गानी, लेकिन ये खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ अज़ला से ये शनाख्ती कार्ड जारी किए गए थे, नादरा के दफातर से। अब यहाँ सवाल ये भी पैदा होता है कि अच्छा चलें, इस पर आने से पहले आपको एक और ख़बर दे दूँ कि गुज़श्ता रोज़ ही जो प्रोविंशियल स्टीयरिंग कमेटी है, उसने ये भी फ़ैसला किया और नादरा को ये दरख्वास्त की या हिदायत की या जो भी आप कह लें, अब ज़ाहिर है उनको कि जनाब 58,000 मज़ीद ऐसे मशकूक शनाख्ती कार्ड हैं जो अफ़गानियों ने मुबैना तौर पर नाजायज़ तरीके से, गैर कानूनी तरीके से बनवा रखे हैं 58,000, और इनको भी ब्लॉक किया जाए, यानी उसके बाद ये शनाख्ती कार्ड कारामद नहीं होंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर 58,000 ये शनाख्ती कार्ड हो गए और 8,500 दूसरे शनाख्ती कार्ड हो गए, यानी तकरीबन 66,500 के करीब शनाख्ती कार्ड ऐसे हैं, या तो वो ब्लॉक हो चुके हैं या होने वाले हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इन शनाख्ती कार्डों से कितने अफ़गानियों ने पासपोर्ट हासिल कर लिए होंगे, और कितने अफ़गानी जो हैं वो पाकिस्तानी पासपोर्ट पर बैरून मुल्क सफ़र कर चुके होंगे। सऊदी हुकूमत ने गुज़श्ता महीने ही हुकूमत पाकिस्तान को तफसीलात फ़राहम की कि 12,046 या कितने अफराद हैं जो कि अफ़गानी हैं, जो पाकिस्तानी पासपोर्ट पर सऊदी अरब गए, वहाँ पर उन्हें
حراست میں لیا گیا، ان سے کوائف اکٹھے کیے گئے اور ان پاسپورٹوں کی تفصیل جو ہے وہ وزارت خارجہ کے ذریعے پاکستان کی وزارت داخلہ کو دی گئی، اور ان سے سوال کیا گیا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں افغانیوں کو پاکستانی پاسپورٹ جاری ہوئے اور وہ سعودی عرب چلے گئے، لیکن وہ 12,046 تھے، اب یہ 58,000 اور 8,500 یعنی 66,500 افغانی مبینہ طور پر جعلی شناختی کارڈ ہیں۔ اب ان میں سے ہمیں نہیں معلوم کہ کتنے شناختی کارڈوں پر کتنے پاسپورٹ بن چکے ہوں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ یہ شناختی کارڈ بلاک کرنے جا رہے ہیں، اچھا اس میں ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ جو کہ ایک غلط فہمی پھیلائی جا رہی ہے۔ پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں، اس بات پر میں اپنی آپ جو بھی کہہ لیں کہ اپنا تجزیہ تبصرہ یا بیان کر دوں، وہ یہ ہے کہ یہ جو جتنے بھی جعلی شناختی کارڈ بنے ہیں بقول اسٹیئرنگ کمیٹی کے، تو یہ افغانیوں نے اگر بنائے ہیں تو ان کو بنا کر کس نے دیے ہیں؟ تو کیا نادرا کے ان آفیشلز کے خلاف کوئی کارروائی حکومت کرے گی، وزارت داخلہ کرے گی کہ یہ کس نے ان کو؟ ظاہر ہے باقاعدہ بائیو میٹرکس ہوتے ہیں، اس کے بعد منظوری ہوتی ہے۔ ایک عام پاکستانی شہری جب نادرا میں شناختی کارڈ اپنا پہلا شناختی کارڈ بنوانے کے لیے جاتا ہے تو آپ کو پتہ ہے کتنے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، ایون اگر آپ رینیول کے لیے بھی جائیں تو کتنے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ تو ان افغانیوں کو یہ شناختی کارڈ جاری کس نے کیے، کس کی سفارش پر جاری کیے گئے؟ وہ کون افسر تھا یا آفیسرز تھے یا آفیشلز تھے جنہوں نے شناختی کارڈ جاری کیے یا جاری کرنے میں مدد فراہم کی؟ دوسری بات یہ ہے کہ جو پاکستان میں جتنے بھی جو کیسز ہیں افغانیوں کے جنہوں نے یہاں پر شادیاں کر لی ہیں، کسی افغان نے کسی پاکستانی خاتون کے ساتھ شادی کر لی ہے یا کسی پاکستانی مرد نے افغان عورت کے ساتھ شادی کی ہے، یا اس طرح کے جو کیسز ہیں، انٹرا میرجز جنہیں کہتے ہیں، باہمی شادیاں جن کی ہو چکی ہیں، اولادیں یہاں پر پیدا ہو چکی ہیں، تو ایسے کیسز کے ساتھ بڑی احتیاط کے ساتھ نمٹا جائے گا۔ انہیں فوری طور پر بے دخلی کے لیے نہیں کہا جائے گا، چاہے وہ غیر قانونی طور پر یہاں پر مقیم ہیں یا ان کے پاس دستاویزات نہ بھی ہوں، لیکن اگر انہوں نے یہاں پر شادی کر لی ہے، ان کی اولاد یہاں پر پیدا ہوگی، تو یہ کیس ٹو کیس۔ دوسری بات یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز کو یہ ہدایت دی گئی ہے اور 5 دن کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ آپ 5 دن کے اندر اندر اپنے اپنے اضلاع میں مقیم تمام غیر ملکی جو غیر قانونی طور پر مقیم افغانیوں کی فہرستیں مرتب کریں، ان کی میپنگ کریں، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس بات کا کھوج لگائیں، وہ تفصیل ظاہر فراہم کر دی گئی ہے، جو 58,000 شناختی کارڈ مشکوک ہیں جن کو بلاک کرنے کے لیے نادرا سے کہا گیا ہے کہ وہ لوگ آپ کے ضلع میں کہاں پر مقیم ہیں، اب ان کے ویئر اباؤٹس کہاں ہیں، وہ آپ کے ضلع میں ہی رہتے ہیں، اگر ضلع میں رہتے ہیں تو آپ فوری طور پر ان کو رجسٹر کریں اپنے ساتھ اور ان کو یہاں سے نکل جانے کا کہہ دیں، ورنہ ان کے خلاف قانون کے مطابق چارہ جوئی ہوگی۔ تو یہ تھیں وہ تفصیلات شناختی کارڈوں کے حوالے سے، یا جو CNIC جسے ہم کہتے ہیں، اور اس کے حوالے سے، یا جو کچھ غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں کہ جناب سب کو بے دخل کیا جائے گا۔ ایسا بھی نہیں ہے، اگر کسی کا ویزا ایکسپائر ہو گیا ہے اور اب وہ افغانستان جا کر دوبارہ ویزا حاصل نہیں کر سکتا تو شاید اس کے ویزے میں بھی ایکسٹینشن دی جائے گی وزارت داخلہ کے ذریعے۔ مطلب جن لوگوں کے پاس دستاویزات ہیں، افغان پاسپورٹس ہیں، ویزے ہیں، رجسٹریشن ہے، ان کو نہیں چھیڑا جا رہا، لیکن جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو ان لوگوں کو بے دخل کیا جا رہا ہے۔ بے دخل کہہ لیں یا ریپیٹریٹ کہیں کہ اپنے ملک میں ان کو دوبارہ آباد کاری کی ایک سہولت دی جا رہی ہے کہ ان کا اپنا ملک ہے، وہاں پر جائیں۔ اب حالات وہاں پر پرامن ہیں، سکون ہے، البتہ باقی جو دیگر معاملات ہیں، اب ظاہر ہے اپنا مادری وطن یا اپنا جو بھی ہے وہ جب تک کوئی مجبوری نہ ہو تو کوئی نہیں چھوڑتا، لیکن امید ہے یہ معاملہ آنے والے دنوں میں بخیر و خوبی سر انجام پالے گا، باوجود اس کے کہ افغان حکومت اس بات پر سخت نالاں ہے۔ حالانکہ ان کے اپنے شہری ان کے اپنے ملک میں واپس آ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ آئے دن حکومت پاکستان کو دھمکیاں دیتے رہتے ہیں کہ جناب اس کا بدلہ ہم ضرور چکائیں گے، لیکن یہ سب کچھ ملکوں کے مابین ہوتا رہتا ہے۔ اللہ خیر کرے گا۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔